अस्सलाम वालेकुम। आपको अब्दुल खालिक की अदबी डेरा पर खुश आमदीद। इस वक्त मुल्क के अंदर जो मुआशी सूरत हाल है या जो अमन व अमान की सूरत हाल है, इस तमाम तर सूरत हाल का जिम्मेदार हमारे पटवारी भाई और कुछ जाले जो है इमरान खान को समझते हैं, बल्कि वो बरमला ऐलान करते हैं कि इस तमाम तर सूरत हाल का जिम्मेदार इमरान खान साहब है। इन भाई पटवारियों की और जालों की या जो वतन से मोहब्बत करने वाले लोग हैं, इनकी बात में जो है 100% सच्चाई है। लेकिन इसके साथ साथ जनाब आप अपनी पीडीएम को भी ना छोड़ें। पीडीएम भी उसी तरह इमरान खान की नक्शे कदम पर चली है। पीडीएम भी उसी तरह ही जिम्मेदार है जिस तरह इमरान खान। हाँ, इमरान खान ने इब्तदा की थी। आप कह लें कि 90% जो है इमरान खान जिम्मेदार है, 10% पीडीएम जिम्मेदार है, तो ये बात सही है। हमारे पटवारी हमारे यूथिये कहते हैं कि जनाब हम जो है डीजल ऑयल की कीमतें 150 रुपए पर छोड़कर कहते हैं। इमरान खान के दौर में 150 रुपए कीमत थी, डॉलर 160 रुपए था। आप भाई देखो, हालांकि यही लोग थे जो कहते थे कहाँ है महंगाई। इन्होंने वो अपनी रखी हुई थी स्टपनियां, वो जो चाबी वाले खिलौने होते थे, तो वो बोलती थी रोज कि कहाँ है महंगाई, कहाँ है महंगाई। तो उनको अमूमन याद कराया जाता था कि आपके आने से पहले 64 रुपीज जो है डीजल की कीमत थी। डॉलर जो था वो 80, 90 और 100 के राउंड अबाउट घूम रहा था और इससे भी कम कीमत पर था। मुल्क के अंदर अमन व अमान की सूरत हाल बहुत अच्छी थी, बरूनी सरमायाकारी आ रही थी। लेकिन वो कहते थे ना ना ना, इसके पीछे सब्सिडीज थी, ये गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही थी। अब भाई सब्सिडी भी दे रही थी तो कहीं से तो उनके पास पैसे आ रहे थे कि वो सब्सिडी की सूरत में आवाम को रिलीफ दे रहे थे। तो कहा जाता था वो जी कौमी खजाने को लूट गए। फिर खैर आया जो है वो तहरीक अदम एतमाद आई। इमरान खान साहब को जैसे निकाला गया था, वो चपेड़ों वाली कहानी तो आपको याद होगी। वजीर आजम हाउस से निकाल कर बैर कर दिया गया था, पीडीएम आ गए। अब जनाब पीडीएम सब कुछ जानती थी और पीडीएम के सब कुछ इल्म में था कि इमरान खान साहब ना सिर्फ मुल्की बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान की राह में रोड़े अटका रहा है। और ये रोड़े किस लिए अटका रहा है कि उसको क्यों हुकूमत से निकाला गया, फौज ने उसका साथ क्यों छोड़ दिया। जबकि फौज जनरल बाजवा साहब कह रहे थे या उन्होंने अपनी रिटायरमेंट के बाद बताया कि वो तमाम तर सूरत हाल में अगर हम मुलविस रहते तो जनाब हमें जो है वो जूते पड़ने थे। मुल्क के हालात बहुत बिगड़ चुके थे और मुल्क खाना जंगी की तरफ जा रहा था, डिफॉल्ट की तरफ जा रहा था। जनाब ये दोनों तो एक दूसरे, इमरान खान और बाजवा साहब तो एक दूसरे के साथ लगे हुए थे, लेकिन इमरान खान यहाँ तक खामोश नहीं था। इमरान खान बाकायदा तौर पर प्रोपेगेंडा कर रहा था और आपको शायद वो याद होगी साबका मिनिस्टर जो थे वजीर खजाना तरीन साहब, जिनका आजकल नाम भी कहीं नहीं लिया जा रहा, तो वो तरीन साहब जो थे वो बाकायदा तौर पर उनकी एक ऑडियो भी रिकॉर्ड में आई थी, पकड़ी गई थी और उसको बाकायदा रिलीज भी किया गया था, वायरल भी हुई थी। वो जनाब एक सरकारी ऑफिसर को कह रहे हैं कि आपने मुल्की मामलात में और IMF को जो है वो डील पाकिस्तान के साथ नहीं करने देनी। भाई सब खामोश रहे, कोई पूछने वाला नहीं था। वजह यही बताई जाती थी कि इसके पीछे जनाब जो है वो सिविल सुपरमेसी है। अगर हम इन लोगों के ऊपर हाथ डालते तो जनाब ये सिविल सुपरमेसी पर हाथ डालना होगा। इससे सिविल अदारे और सिविलियन जो है वो मजीद जो है उनमें मसाइल पैदा होंगे, उनकी ताकत कम होगी। खैर भाई मामला तो तय पा गए IMF के साथ, IMF की ही शराइत पर मायदे हुए और इस तमाम तर सूरत हाल का जो बार है वो अवाम पर डाला गया।
نہ ہی ان لوگوں پر ڈالا گیا کہ جو کہ عمران خان کو لے کر ہے، بلکہ چاچو شہباز شریف کے دور میں ثاقب نثار المعروف بابا ڈیم صاحب پاکستان سے بھاگ گئے تھے، چونکہ انہیں حالات کا پتہ تھا کہ آنے والے وقت میں بہت سی تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ دو مین کردار فیض حمید اور جنرل باجوہ صاحب، ان کو باعزت طریقے سے جو ہے ریٹائر کیا گیا، ان کو گھر جانے دیا گیا، باعزت طریقے سے جو ہے ان کو راستہ مہیا کیا گیا۔ اور کس نے کیا؟ وہ جناب یہی پٹواریوں اور جالوں کی جماعت نے کیا، پی ٹی ایم نے کیا۔ اور اس پر جالے اور پٹواری کبھی نہیں بولتے، بھائی اس پر کم از کم زبان تو کھولو۔ تمہاری تو مریم نواز نے چلو اتنا تو کہہ دیا تھا کہ ہماری 27 نومبر کے بعد حکومت آئی ہے، اور یہاں تک نہیں بلکہ پاکستان کے اعلیٰ ادارے اور پاکستان کی اعلیٰ عدلیہ میں عمران خان کے سپورٹر بیٹھے اور ایک دن بھی پارلیمنٹ یا قومی اسمبلی میں حکومت نہیں بولی، اور نہ ہی ان کے خلاف کوئی تحریک لے کر آئی کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں، ملک یہ کس سطح پر لے کر جا رہا ہے۔ یہ بندہ مسلسل پروپیگنڈا کر رہا ہے اور جس کا خمیازہ عوام کو بھگتنا ہے۔ تو بھائی آپ پٹواری اور جالے ناراض نہ ہو، آپ کا جو ہے نا، آپ کی جو جماعت کے لوگ ہیں وہ کہیں نہ کہیں ملوث ہیں۔ یہ بات قطعاً اس بات کے ساتھ ہرگز نہ ملانا کہ آصف علی زرداری صاحب کی اپنی قربانیاں اپنی جگہ ہیں، ان کی قربانیوں کی ہم قدر کرتے ہیں، لیکن جہاں تک یہ بات ہے کہ انہوں نے جو محفوظ راستے فراہم کیے ہیں، یہ تو 9 مئی کا واقعہ نہ ہوتا تو عمران خان کو بھی گورنمنٹ، پی ڈی ایم کی گورنمنٹ محفوظ راستہ دے کر بیٹھی تھی۔ عمران خان جس پر چاہتا جب چاہتا الزام لگا دیتا، جب اس کا دل کرتا تھا وہ عدالت آتا، دل نہیں کرتا تھا وہ عدالت نہیں آتا۔ یہ ساری ذمہ داری تو حکومت کی ہے، لیکن ہم بات چونکہ کر رہے تھے معاشی معاملات، تو بھائی معاشی معاملات میں اگر گورنمنٹ جو 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے اس کی کچھ تھوڑا سا حصہ بھی ریکور کروا لیتے، کس کے پاس کیا ہے ہم بھی جانتے ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، اس کے اکاؤنٹوں میں پیسے کھڑے۔ یار یہی ہوتا نا کہ معاملہ ٹکراؤ کی طرف چلا جاتا، تو کم از کم ان کی جو ہے نا، جو کہتے ہیں کہ ہم نے ملک بچایا، اپنی سیاست قربان کی، بھائی ملک تو عوام کے ساتھ ہوتا ہے، آپ نے تو عوام ہی قربان کر دیے کسی خاطر، ایک شخص کی خاطر، اور اس کے ساتھ آپ تعلقات خراب نہیں کرنا چاہ رہے۔ وہ کون ہے؟ ملک ریاض ہے۔ اب اس کے بارے میں بہت سی طویلیں کہ اس کی پیچھے فلاں لوگ کھڑے ہیں، فلاں لوگ کھڑے ہیں، اور یار پاکستان کے آئین کے مطابق سب سے طاقتور جو شخص ہے وہ وزیر اعظم ہے۔ ہاں وہ اگر پالش کو شوقین نہ ہو، یا وہ ہر کسی کو کہے کہ بھائی آپ اپنی حدود میں رہیں۔ اب جو ہے وہ بلاول بھٹو زرداری اپنے آخری خطاب میں تو کہتا ہے کہ وہ جو ہے اداروں کو یا لوگوں کو اپنی حدود میں نہیں رکھ سکتے، لیکن یار رکھنا کس نے تھا؟ یہ بات ان کی وجہ ہے، کچھ اپنے اقتدار کو طویل دینے کے لیے اور کچھ اپنے معاملات کو جو ہے وہ اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے۔ اب جیسے کہ وہ ختیجہ شاہ نام کی خاتون تھی جو کہ حملے میں ملوث تھی، فوجی تنصیبات کے حملے میں 9 مئی کے واقعات میں ملوث، اس کو بچانے کے لیے چاچو نے بہت بھاگ دوڑ کی۔ تو جب ایسے کام کے لیے وزیر اعظم دوڑ رہا تو لازمی بات وزیر اعظم نے بھائی کانا ہی ہو جانا ہے۔ پھر جب آدمی ایک دفعہ کانا ہو جائے، نیچے لگ جائے، تو لازمی اس کے اثرات تو پھر پڑتے ہیں، ملکی معاملات پر بھی پڑتے ہیں، ملکی سیاست پر بھی اثرات مرتب ہوتے ہیں۔ اب جیسے عمران خان تھا، عمران خان کو معلوم تھا کہ یہی لوگ مجھے حکومت میں لے کر آئے، اور اسی بات کا آج تک عمران خان کو دکھ ہے کہ وہ تو جناب یہ تو صرف جو ہے نا وہ برش کے ساتھ پالش کرتے ہیں، میں نے تو جناب جو ہے وہ زبان کے ساتھ صفائی کرتا رہا، لیکن اس کے باوجود مجھے انہوں نے چلتا کیا۔
بھائی پاکستان کی سیاست کی جو اس وقت صورتحال ہے یا جو بھی معاملات اس وقت چل رہے ہیں وہ سارے کی ذمہ دار یہ تمام کٹ پتلیاں ہی ہیں. ان کو آپ بے شک کوئی بھی اور کیسا بھی نام دے دیں، سارے یہ ذمہ دار ہیں. ویورز اب تک کے لیے اتنا ہی کافی. ولاگ کے بارے میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. خدا حافظ.